खीरा छिलके समेत खाने से जल्द नरम मुलायम हो जाती है। नाज़रीन, जो लोग खाना जल्दी जल्दी खाते हैं उनको अल्सर की बीमारी हो जाती है। अनार को उसके गूदे यानी बारीक बीज समेत खाओ, ये मैदे को जिंदगी देता है। सुबह टाइम पर ना उठने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। ज़ीरा भूनकर खाते रहने से मुंह की बदबू दूर हो जाती है। धोखेबाज मर्द की निशानी ये है कि जब वो चलेगा तो चलते हुए अपनी मूछों को ताव देगा। उस मर्द का हाथ थाम लो, कभी धोखा नहीं देगा। जिसके हाथ की लकीरें मध्यम हो। मुंह की बदबू की सबसे बड़ी वजह कब्ज़ है। जिनका सांस फूल जाता हो वो आड़ू खाया करें, ये बीमारी दूर हो जाएगी। पानी पीने से कब्ज़, एक दाना दालचीनी का खाने से जिंदगी भर गुर्दे फेल नहीं होते। नहाने से पहले काला नमक चख लिया करो, बुढ़ापा देर से आएगा। गर्मियों में बंद जूतों का इस्तेमाल नज़र की कमजोरी का बाइस बनता है। नाज़रीन, ऊंट की गर्दन वाला गोश्त खाने से आपको बीमारियां नहीं लगेंगी। बालों को धोने से पहले बालों पर हल्के गुलाब लगा लिया करो, 90 साल तक बाल मजबूत रहेंगे। शुगर से बचना है तो कसूरी मेथी का इस्तेमाल रोजाना करें, यह बदहजमी के लिए बहुत मुफीद है। नाज़रीन, आड़ू खाने से मैदा साफ हो जाता है, मैदे की बीमारियां नहीं होती। आड़ू दिल के मरीजों के लिए भी इंतहाई फायदेमंद है। जिस घर में शाम के वक्त अगर बत्ती जलाई जाती है उस घर में नहुसत कभी नहीं आती। दांत में कीड़ा लग जाए तो काले नमक के पानी से कुली कर लो, कीड़ा बाहर निकल आएगा। नाज़रीन, कानों में सीटियां बजना समात कमजोर होने की अलामत है। पेशाब रुक रुक कर आ रहा हो तो दही में सब्ज मिर्च डालकर खा लो, पेशाब रवानी से आना शुरू हो जाएगा। नाज़रीन, जो मर्द मजाक ज्यादा करते हैं वो वादे के अक्सर पक्के होते हैं। जो मर्द ज्यादा डरपोक होते हैं ऐसे मर्द वादे के पक्के होते हैं। खाली पेट नहाने से बुढ़ापा देर से आएगा। बदन की बदबू ना जाती हो तो पानी के अंदर हल्के गुलाब शामिल करके नहा लो। जो दाएं तरफ करवट करके ज्यादा लेटता है उसको जिंदगी भर पथरी नहीं होती। ज्यादा बाएं तरफ मुंह करके सोने वालों को दिल की बीमारी हो जाती है। एक केला रोजाना खाने वाले बंदे की जिस्मानी कमजोरी दूर हो जाती है और बंदा फिट रहता है। निहार मुंह शबनम पर चलो, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा। तली हुई चीजों के ज्यादा इस्तेमाल से चेहरे पर दाने निकल आते हैं। माश की दाल खाओ, शुगर से बचे रहोगे। अगर आप चाहते हैं कि हर वक्त आपका दिमाग तेज और कभी सुस्ती ना हो तो खाना कभी भी पेट भरकर मत खाएं। नाज़रीन, कमर पर जैतून के तेल की मालिश करने से कमर थकती नहीं है। असली शहद फ्रिज के अंदर रखने से जमता नहीं और असली शहद पर मक्खी नहीं बैठती। सादे पानी से दवा खाएं, जल्दी असर करेगी। उबले हुए चावल खाने से चेहरे का रंग निखरता है। मुंह की चिकनाहट को खत्म करना है तो चावलों वाले पानी से मुंह धो ले। नाज़रीन, जिंदगी का कड़वा सच, नंबर 1 माँ के सिवा कोई वफादार नहीं। नंबर 2 गरीब का कोई दोस्त नहीं बनता। नंबर 3 लोग अच्छी सीरत को नहीं बल्कि अच्छी सूरत को तरजीह देते हैं। नंबर 4 इज्जत सिर्फ पैसे की है, इंसान की कोई इज्जत नहीं। नंबर 6 इंसान जिस शख्स के लिए दिल से मुखलिस हो वही शख्स ज्यादा धोखा देता है। नाज़रीन, सन ब्लॉक लगाने का फायदा ये होता है कि आपके चेहरे पर झुर्रियां कम पड़ती हैं, सूरज से जिल्द झुलसती नहीं है और रंगत खराब नहीं होती। अंडे की सफेदी नेहार मुंह खाने से कभी शुगर नहीं होगी। तोरी और शलजम मिलाकर खाने से कभी नमूनिया नहीं होता। दिल की नालियां साफ करनी हो तो चुकंदर को दही के साथ खाओ। नाज़रीन, अदरक के छोटे टुकड़े 12 अदद 2 कप पानी में अदरक के टुकड़ों को जोश दिलाएं और छान कर 1 कप नीम गर्म सुबह शाम खाने के फौरन बाद पी लो। दिन में 1 बार इस्तेमाल से ही पेट की चर्बी कम होना शुरू हो जाएगी और वाज़ा फर्क नजर आएगा। खिदमत का सबसे ज्यादा हकदार कौन है? एक शख्स
دربار رسالت میں حاضر ہوا اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، وہ کون ہے جس کے ساتھ میں اچھا سلوک کروں، خدمت کروں؟ فرمایا وہ تیری ماں ہے۔ عرض کیا اس کے بعد کون ہے؟ فرمایا تیری ماں ہے۔ عرض کیا اس کے بعد کون ہے؟ فرمایا وہ تیری ماں ہے۔ اس نے چوتھی بار عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے بعد کون ہے؟ فرمایا وہ تیرا باپ ہے۔ ناظرین، انار کا رس دل کے لیے ٹانک ہے، کینسر سے بچاتا ہے۔ سائنسدانوں نے دعویٰ کیا ہے کہ انار کے دانوں میں پیٹ کی اضافی چربی کو کم کرنے کی صلاحیت ہے اور بلڈ پریشر کو بھی کم کرتا ہے۔ اگر کسی کو جگر کا مرض ہو تو وہ سیب کھا لیا کرے۔ بال زیادہ جھڑنے لگے ہیں تو تل کھاؤ۔ اولاد کی خواہش مند عورتوں کو ہرے رنگ کی بیڈ شیٹ بچھانی چاہیے۔ ناظرین، ٹھنڈے پانی سے نہانے سے خون کی گردش تیز ہوتی ہے۔ پیٹھے کا مربع دل اور دماغ کو قوت دیتا ہے اور بھوک کو بڑھاتا ہے۔ اگر پیشاب رک رک کر آتا ہو تو زیادہ سے زیادہ گنڈیریاں چوس لیں۔ ناظرین، بکرے کا گوشت کھانے سے جوانی ہمیشہ برقرار رہتی ہے۔ بدن پر دانے نکل آئیں تو کریلے کا رس لگانے سے دانے ختم ہو جاتے ہیں۔ انگور کھا کر سو جایا کرو، معدہ کبھی خراب نہیں ہوگا۔ جوانی میں آلو بخارا کھایا کرو، بڑھاپے میں اتنی ہی زیادہ جسمانی طاقت بڑھے گی۔ جس کو زیادہ تر قبض کی شکایت رہتی ہے وہ بڑے گوشت سے پرہیز کرے۔ پاؤں میں درد ہو تو بھینس کے دودھ میں کھجور ڈال کر پینے سے درد ختم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، غذا کو تیزی سے نگلنا پیٹ پھولنے کا سبب بنتا ہے۔ نہار منہ دہی کھانے سے خون پیدا ہوتا ہے۔ دانتوں پر نیم کی مسواک کرنے سے دانتوں میں کیڑا نہیں لگتا۔ بھیڑ کا دودھ بالوں میں لگاؤ، بال گھنے ہو جائیں گے۔ سر کا درد ہو تو آنکھیں بند کر کے لیٹ جاؤ۔ خون کی کمی آلو بخارا فوراً دور کرتا ہے۔ جو عورتیں وزن کم اور پیٹ کی چربی ختم کرنا چاہتی ہیں وہ ناف میں کھیرے کا رس ڈالا کریں۔ ایک سانس میں پانی کبھی نہ پیو، اس سے سینے کا درد پیدا ہوتا ہے۔ ہلکے رنگ کے کپڑے پہنا کرو، اس سے گرمی کم لگتی ہے۔ ناظرین، جو زیادہ وقت ایک جگہ پر بیٹھا رہتا ہے اس کا دماغ کمزور ہو جاتا ہے۔ چکر آنے لگے ہیں تو کالے نمک والا پانی پینے سے چکر آنے بند ہو جاتے ہیں۔ پیدل چلنے سے گیس کی شکایت کم ہوتی ہے اور تیز رفتار چلنا گیس کو کم کرتا ہے۔ پیشاب بار بار تنگ کرتا ہو تو سبز الائچی کے ساتھ اخروٹ کھاؤ، بار بار پیشاب آنا رک جائے گا اور مثانے کی کمزوری دور ہوگی۔ بکرے کی چربی کھانے والے بندے سے بڑھاپا دور چلا جاتا ہے۔ خربوزے کے خشک بیج کھانے سے دماغ میں بے بہا طاقت آ جاتی ہے۔ ناظرین، روزانہ لیموں پانی پیو، 4 دن میں 3 کلو چربی پگھل سکتی ہے۔ انگور گردے کی پتھری سے بچاتے ہیں۔ ناظرین، کھیرے کو چھلکے سمیت کھانے سے جلد نرم و ملائم ہو جاتی ہے۔ کدو کے چھلکے چہرے پر مسل لو، چہرے کی چھائیاں دور ہو جاتی ہیں۔ ہاتھ پاؤں سن ہو جاتے ہوں تو ادرک کا ٹکڑا چبا لیا کرو، یہ مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ اگر آپ کے چہرے پر دانے آ جائیں تو چہرے پر ہاتھ نہ لگائیں، اس سے چہرہ مزید خراب ہو جائے گا۔ سونے کے تکیے کو بدلتے رہیں، اسے صاف رکھیں۔ اگر تکیہ گندا ہو تو چہرے پر جراثیم لگتے ہیں اور دانے بنتے ہیں۔ اور رات کو سونے سے پہلے چہرہ نہ دھونا، نیند پوری طرح پوری نہ کرنا، یہ سب عادتیں چہرے کو خراب کر دیتی ہیں۔ ناظرین، اگر آپ کو بواسیر ہے تو زیادہ سے زیادہ امرود کھائیں۔ پاؤں کی مالش کرنے سے کمر کی تکلیف سے اور درد سے نجات مل سکتی ہے۔ زیتون اور کلونجی کا تیل ملا کر نیم گرم کر کے مالش کر لیا کرو، گھٹنوں اور پٹھوں کا درد دور ہو جائے گا۔ بڑھاپے میں بھی گھٹنے اور پٹھے سلامت رہیں گے۔ ناظرین، اگر حمل جلدی ٹھہرانا ہے تو زیتون کے تیل میں انڈا بنا کر کھاؤ، حمل جلدی ہو جائے گا۔ صبح خالی پیٹ 2 بھگوئے ہوئے اخروٹ کھانے سے بال مضبوط ہوتے ہیں اور چہرہ چمک جاتا ہے۔ ورزش نہ کرنے والے، کوئی بھی وزنی کام یا جسم تھکا دینے والے کام نہ کرنے والے 100 گرام سے زیادہ گوشت دن میں استعمال نہ کریں۔ جن کو پیشاب کے بعد قطرے آتے ہوں وہ بھنے چنے اور کالے تل دودھ کے ساتھ کھائیں
یہ مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ ناراض رہنے سے چڑچڑے پن کی بیماری بہت آتی ہے۔ ناظرین، دماغ کی گرمی کا مسئلہ ہو تو تربوز کھا لیا کرو۔